Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. How are you all? Students, today we are going to have lecture number 7 for first year class, and in this lecture we will discuss the poem Ozymandias. Students, this poem is written by P.B. Shelley. P.B. Shelley ने इस पोइम को लिखा है और इसमें वो एक बादशाह जो है उसकी कहानी बयान कर रहा है जिसका नाम है ओज़ीमेंडस। यानी कोई सयाह है जो किसी मुल्क की सैर से वापस आया है और वो जो है वो बता रहा है कि उसने किसी बादशाह का मुजस्समा देखा और ये कि वो किस हालत में था और उसकी उस वक़्त कंडीशन क्या थी। उसकी सिर्फ 2 टांगे जो हैं वही मौजूद थी, उसका सर जो है वो रेत में धंसा हुआ था। यानी उसने उसके चेहरे के तासुरात को, मुजस्समा बनाने वाले ने उसके चेहरे के तासुरात को बहुत गौर से देखा था। और फिर उसके बारे में ये भी कहा जाता है कि वो बादशाह जो था वो बहुत मगरूर और सख्त था। यानी उसको अपने आप पे बहुत गरूर था। उसको लगता था कि दुनिया का कोई भी मुश्किल काम सिर्फ वही कर सकता है। लेकिन क्या हुआ, जब वो मर गया तो उसका किसी चीज़ पे कोई इख्तियार नहीं रहा। सो स्टूडेंट्स, द पोइट वांट्स टू मेक अस सी दैट नथिंग रिमेन्स, एवरीथिंग इज़ गोइंग टू फिनिश। यानी कुछ भी जो है वो हमेशा के लिए नहीं होता, हर चीज़ जो है वो फ़ानी है, वो ख़त्म होने वाली है, हर चीज़ हमेशा कायम नहीं रह सकती। सो लेट्स स्टार्ट द पोइम। आई मेट अ ट्रैवलर फ्रॉम एन एंटीक लैंड, मैं कदीम सरजमी के एक मुसाफिर से मिला। यानी शायर ये बता रहा है। हु सेड, जिसने कहा, टू वास्ट एंड ट्रंकलेस लेग्स ऑफ स्टोन स्टैंड इन द डेजर्ट, जिसने बताया कि पत्थर की 2 कुशादा टांगे जो हैं बग़ैर धड़ के वो सहरा में खड़ी हैं। नियर दैम, उनके करीब ही, ऑन द सैंड हाफ संक अ शैटर्ड विसेज लाइज, और उनके करीब ही रेत में धंसा हुआ मसख शुदा चेहरा पड़ा है। यानी जिसकी हालत बहुत ख़राब हो चुकी है, मुजस्समे का चेहरा जो है वो रेत में धंसा हुआ है। Whose frown and wrinkled lip and sneer of cold command tell that its sculptor well those passions read। यानी उस चेहरे की जो रौनक है, तेवनियाँ हैं, वो ये बता रही हैं, और उसके जो होंठ हैं जो बहुत खुश्क हो चुके हैं, वो ये बता रही हैं कि इस मुजस्समे के बनाने वाले ने बादशाह के जज्बात को बखूबी पढ़ा था। यानी उसको बहुत अच्छी तरह से अंदाज़ा था कि बादशाह जो है वो किस किस्म की फ़ितरत का मालिक है या था। विच येट सर्वाइव स्टम्प्ड ऑन दो दीज लाइफलेस थिंग्स, और ये जो है इन बेजान चीज़ों पर जज्बात जो हैं, एहसासात जो हैं, वो अभी भी उसकी उस रौनक को, उसकी उस सख्ती को, उसके उस गुरूर को बाकी रखे हुए हैं। द हैंड दैट मोक्ड देम एंड द हार्ट दैट फेड, मुजस्समा साज ने हाथ की महारत को और बादशाह के दिली जज्बातों एहसासात को बहुत अच्छे तरीके से बयान किया है। यानी उसने बहुत महारत से इस मुजस्समे को बनाया है, और इससे ये भी ज़ाहिर होता है कि उसको बादशाह के बारे में बहुत अच्छी तरह से इल्म था कि वो किस किस्म का इंसान है। एंड ऑन द पेडिस्टल देयर वर अपीयर, और उसके पाँव के करीब ये अल्फाज कुंदे हुए थे। माई नेम इज़ ओज़ीमेंडस, मेरा नाम ओज़ीमेंडस है। किंग ऑफ किंग, मैं बादशाहों का बादशाह हूँ। लुक ऑन माई वर्क यू माइटी एंड डिस्पेयर, मेरे कामों की तरफ देखो
تم عظیم لوگ جو ہو میرے کاموں کو دیکھو اور پھر مایوس ہو جاؤ، کیونکہ تم لوگ ایسا کام کبھی بھی نہیں کر سکتے جو میں کر چکا ہوں، جو میں کر کے جا رہا ہوں۔ یعنی وہ اپنے آپ کو بہت عظیم انسان سمجھتا ہے، اور یہ جو مجسمہ ساز ہے اس نے اس پہ یہ الفاظ لکھے ہوئے ہیں کہ بادشاہ جو ہے وہ کس قسم کی سوچ رکھتا تھا۔ Nothing beside remains round the decay۔ اب اس کا کوئی بھی کارنامہ جو ہے، اس کا کوئی بھی کام جو ہے وہ اب باقی نہیں ہے، اور وہ کوئی بھی کام اس کو اب زندگی کی طرف نہیں لا سکتا، سب کچھ ختم ہو چکا ہے۔ راؤنڈ دا ڈکے آف دیٹ کولوسل ریک باؤنڈلیس اینڈ بیئر دا لون اینڈ لیول سینڈ اسٹریچ فار اوے۔ یعنی اب سب کچھ ختم ہو چکا ہے، اور بادشاہ کا جو مجسمہ ہے وہ اکیلا ہی صحرا میں کھڑا ہوا ہے، اور اس ٹوٹے پھوٹے مجسمے کی جو باقیات رہ گئی ہیں اس کے ارد گرد صرف سنسان اور ریت کا صحرا جو ہے وہ دور تک پھیلا ہوا ہے۔ Now the poet says that nothing remains for a long time forever۔ کچھ بھی جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے باقی نہیں رہتا۔ اس کا مجسمہ جو ہے وہ اس بات کو بہت اچھی طرح سے بیان کر رہا ہے کہ اس کی ٹانگیں بغیر دھڑ کے پڑی ہیں، اور اس کا چہرہ جو ہے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ بادشاہ کے کارنامے جو ہیں اس میں سے کوئی کارنامہ بھی اس کے مجسمے پہ اثر انداز نہیں ہو رہا، اور باقی جو کچھ بچا ہے، یعنی اگر مجسمے کے کچھ حصے ہمیں نظر آ رہی ہیں تو وہ اس لیے نہیں کہ بادشاہ خود کو عظیم آدمی سمجھتا تھا یا شاید وہ عظیم آدمی تھا، بلکہ اس لیے ہے کہ مجسمہ ساز نے اس کو بہت مہارت سے بنایا ہے، اور اب اس کی باقیات جو ہیں وہ صرف اس وجہ سے موجود ہیں کہ مجسمہ ساز ایک فنکار ہے، یعنی اس کی فنکاری کی وجہ سے اس کے مجسمے کی کچھ باقیات موجود ہیں، نہ کہ اس وجہ سے کہ وہ بہت بڑا آدمی تھا، وہ بادشاہ تھا، وہ خود کو بادشاہوں کا بادشاہ کہتا تھا، اس لیے وہ باقیات موجود نہیں ہیں، وہ صرف اور صرف مجسمہ ساز کی وجہ سے موجود ہیں۔ مینس nothing is constant, everything has to be finished۔ So students, now we will see some lines about the poet۔ P.B. Shelley was an English romantic poet۔ 1792 میں وہ پیدا ہوا اور 1822 میں اس کی وفات ہوئی۔ پی بی شیلے جو تھا وہ ایک انگلش رومانٹک پوئٹ تھا۔ ہی wrote some of his finest lyrics including the ode to the west wind, to a skylark and the cloud in the last years of his life۔ یعنی اس نے ویسے تو بہت بڑے بڑے شاہکار تحریر کیے تھے، لیکن اس نے اپنی زندگی کے آخری دنوں میں، آخری سالوں میں جو چیزیں لکھی تھیں ان میں سے مشہور جو ہیں وہ تھی اوڈ ٹو دا ویسٹ ونڈ، ٹو اے اسکائی لارک اینڈ دا کلاؤڈ ان دا اینڈ دا کلاؤڈ۔ یہ جو ہیں وہ اس کی بہت زیادہ مشہور ہو جانے والی پوئمس یا اوڈس تھے۔ ہی ڈائیڈ ان اے اسٹارم ایٹ سی آفٹر وزٹنگ لارڈ بائرن another گریٹ پوئٹ۔ یعنی وہ ایک طوفان میں، سمندری طوفان میں جب وہ مسٹر لارڈ بائرن سے مل کے واپس آ رہا تھا تب اس کی وفات ہو گئی تھی۔ شیلیز ورکس شو ہز ریمارکیبل لیریکل گفٹ، ہز اوریجنلٹی اینڈ ہز ہیٹرڈ فار اوپریشن۔ یعنی اس کا اس کے جو کام ہیں وہ اس کی صلاحیتوں کو دکھاتے ہیں، اس کی پوئمز میں کس قدر حقیقت پائی جاتی ہے، اور مظلوم جو ہے اس کے بارے میں بھی اس کی شاعری جو ہے، اس کے کام جو ہے ہمیں بہت کچھ دکھاتے ہیں۔ ہی واز اے گریٹ ریولیوشنری پوئٹ آف ہز ٹائم۔ یعنی وہ اپنے وقت کا ایک بہت بڑا انقلابی
شاعر تھا، یعنی وہ زمانے میں انقلاب لانے کا خواہش مند تھا، اس کی شدید خواہش تھی کہ زمانے سے ظلم زیادتی کا خاتمہ ہو، لہٰذا اس لحاظ سے وہ ایک انقلابی شخصیت کا مالک تھا۔ So students, now you will make questions from the reading of the poem. As who is the writer of the poem? What was the name of the king whose poster is created? And what type of poet was B.P. Shelley, etc. So students, this was our lecture for today. Thank you so much.